دہلم میں کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کا آغاز، پارک میں پودے لگائے گئے، ضلع انتظامیہ کی جانب سے آگاہی واق کا بھی اہتمام۔ جہلم میں کلین اینڈ گرین مہم کے تحت سرکاری پارک میں صفائی اور پودے لگا کر مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ اس سے قبل ضلع انتظامیہ کی جانب سے آگاہی واک بھی کی گئی، جس میں تمام سرکاری افسران نے شرکت کی۔ جہلم میں کلین اینڈ گرین مہم کے تحت سرکاری پارک میں صفائی اور پودے لگا کر کلین اینڈ گرین مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ سچ نیوز نے بارہا جہلم کے وائس سرکاری پارک کی گندگی کی نشاندہی کی تھی۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے آگاہی واک بھی کی گئی، اس میں تمام سرکاری افسران نے شرکت کی۔ جہلم انتظامیہ کی جانب سے کلین اینڈ گرین مہم کے لیے آگاہی واک کا اہتمام کیا، جس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سید نظارت حسین، ایس ڈی او جنگلات صدیر مغل، ضلع محکموں کے افسران اور سماجی کارکنان سمیت ریسکیو 112 کے عملے نے بھی شرکت کی۔ صفائی مہم کا آغاز الطاف پارک جہلم سے کیا گیا اور پودے لگائے گئے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سید نظارت کا کہنا تھا کہ صفائی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ جہلم شاندار چوک، سول لائن روڈ، مین بازار سمیت شہر بھر کی تمام شراہوں کی صفائی کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ پہلے بھی ایک ورلڈ بینک کا سروے بھی ہوا تھا، اس میں بھی ہماری جو تحصیل ٹاپ پہ آئی تھی صفائی کے حوالے سے۔ ابھی بھی ہمارا جو جتنا ہمارے پاس سورس ہے، جتنے ہمارے پاس اسٹاف ہے، اس سے ہم بہتر طریقے سے کام کرا رہے ہیں اور ماشاء اللہ آئندہ بھی ہم بہتر طریقے سے کرائیں گے۔ آئی تھنک یہ جو کمپین ہے جو لاسٹ ایئر بھی گورنمنٹ جب نئی آئی تو اسٹارٹ کی، ڈفرینٹ ایڈمنسٹریشنس نے اس کے اوپر کام کیا۔ اس سال ہماری بھی انٹینشن ہے کہ جو بھی گورنمنٹ کی ڈائریکشنس ہیں، جو ہمارے ڈسٹرکٹ جہلم کے ٹارگیٹس ہوں گے، تحصیل جہلم اور اپنے تمام اس صاحبان کے بیاف پہ میں یہ کمٹ کرنا چاہتا ہوں ایڈمنسٹریشن کی، جو ہائر سینئر کولیگز ہیں ہمارے ان کے ساتھ، کہ ایوری ایفرٹ ول بی میڈ ٹو اچیو دیٹ ٹارگیٹ۔ یہ پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق ڈپٹی کمشنر صاحب نے ہدایات دی تھی اس پارک کی صفائی کی، تو میں سمجھتا ہوں تین دنوں میں جتنا کام کیئر ٹیکر ضلع انتظامیہ نے مل کر کیا وہ قابل تحسین ہے۔ ہمیں شہریوں کے تعاون بھی حاصل ہے۔ الطاف پارک میں مزید پودے بھی لگائے جا رہے ہیں اور جلد ہی اس کی صفائی کا کام مکمل کر کے عوام کے لیے کھول دیا جائے گا۔ کیمرہ مین سنین علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز جہلم۔ علاقائی خبرنامہ سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ سچ ٹی وی .pk۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔